नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हमने काफ़ी सारी वीडियोस जादू के मुताल्लिक़ बनाई हैं और बना भी रहे हैं। तो अक्सर तौर पर यह सवाल देखने को मिलता है कि जादूगर जो जादू करता है, आखिर उसके पास ऐसी कौन सी ताकत होती है, और वो जादूगर ये जादू करता कैसे है, और वो उस जादूगर के पास ये कुव्वत कैसे आती है, और ये इस जादू करने के लिए जादूगर को कितने पापड़ मेलने पड़ते हैं, गोया कितनी मेहनत करनी पड़ती है। तो ये वो सवालात हैं जो वाकई दिलचस्प भी हैं और हर कोई जानना भी चाहता है जो इस फील्ड के साथ होता है। तो अक्सर तौर पर ये चीज़ें मुबहम होती हैं, आम तौर पर आम इंसानों के सामने ये चीज़ें नहीं होती। आज कोशिश करेंगे कि इन जादूगरों को एक्सपोज करें, उनका जो है कच्चा चिट्ठा खोलें और उनका जो है आवाम को ये बतलाएं कि अंदर से ये कितने मकरूह होते हैं। याद रखिएगा, जादूगरों के आपने दावे बहुत सुने होंगे फेसबुक के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर और इस तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर उनके एड्स चल रहे होते हैं। बंगाली बाबा और फलां बाबा महबूब कदमों में, फलां ये वो। तो ये याद रखिएगा, ये कादिर मुतलक ज़ात नहीं होती। पहली ज़ात जो है कादिर मुतलक, पहली और आखिरी ज़ात अल्लाह ताला की है। इसके अलावा और कोई कादिर मुतलक नहीं कि जैसा चाहे जिसको जिस तरह पे कर दे। इस तरह इंसान के बस में नहीं है। बाज़ दफ़ा असबाब होते हैं, इन असबाब को इख्तियार किया जाता है तो उसके ज़रिए कुछ जैसे मकड़ी के जाले होते हैं, इस तरह ये चीज़ें बन जाती हैं। अब चलते हैं कि ये जादूगर जो होता है बुनियादी तौर पर ये जादू सीखता कैसे है। जादूगर, याद रखिए, जादू एक शैतानी चीज़ है, एक गलत चीज़ है, एक कबीह चीज़ है, एक गंदी चीज़ है। गंदी चीज़ को हासिल करने के लिए गंदा होना पड़ता है। तो ये मैं ऐसे हवा में नहीं छोड़ रहा ये बात, ये हकीकत है। ये जादूगर जो होते हैं ये अपने आप को गलीज़ रखते हैं, नापाक रखते हैं, गलत अल्फाज कहते हैं, शिरकिया अल्फाज कहते हैं, क्योंकि जादू का ताल्लुक़ अल्लाह ताला से नहीं होता। इसका जादू का ताल्लुक़ शैतान से होता है। अल्लाह तबारक व तआला से रूहानी कुरान और हदीस के अलावा और कोई चीज़ नहीं है जो खुदा के साथ जोड़ रही हो। कुरान और हदीस इस्लाम है, बस जो अल्लाह ताला के साथ इस्लाम से हट जाएं, इस्लाम से बाहर निकल जाएं, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँच जाएं। अल्लाह तबारक व तआला का दीन है, इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। तो इस्लाम से ये चीज़ बाहर है, जादू इस्लाम से बाहर है। और इसके अंदर वो अल्फाज कहलवाए जाते हैं, अल्फाज के विर्द करवाए जाते हैं, ज़िक्र करवाए जाते हैं, जिसमें जो है कुरान से हटकर कुरान के मुतसादिम होते हैं, बल्कि बहुत सख्त किस्म के शिरकिया अल्फाज का कहना पड़ता है उसमें। और बाज़ दफ़ा बज़ाहिर वो बहुत छोटे छोटे महसूस हो रहे होते हैं, लेकिन हकीकत उसकी बहुत भयानक होती है। अच्छा, इसमें अगर मज़े की बात यहाँ एक मैं भी ऐड कर दूँ, हमारी अमलियात के अंदर भी, यानी जो रूहानी अमलियात के दायान हैं, जो अपने आप को दावा करते हैं कि हम कुरान हदीस के साथ करते हैं अमलियात, उनमें से 85%, उनमें से भी मैं सीधी सी बात कर रहा हूँ, 85% ऐसे हैं कि जो सिर्फ देखा देखी में, जो कुतुब से लिखे हुए अमाल मिल जाते हैं वहाँ से करना, बाकायदा इस फ़न को सीखते नहीं हैं। तो 15% ऐसे हैं जो इसको बाकायदा सीख कर इस फ़न को, इसकी ताकतों को, कुरान की जलाली जमाली ताकतों को जान कर आते हैं और उनको पता होता है। बाकी जो ये हमारे अमलियात, रूहानी अमलियात में होते हैं, तो इसमें भी काफ़ी सारी गलतियां होती हैं, बहुत बेशुमार गलतियां होती हैं। मैं अपनी एक वीडियो में मैंने जिक्र किया था और बाद में मुझे उसके लिए जो है काफ़ी सारा सुनना भी पड़ गया था। वो मैंने एक वीडियो में कहा था कि एक हमारे आमिल हैं, तो उसका मैंने तवीज़ पढ़ा है, तो उसके ऊपर लिखा हुआ था या कितमीर मददिन। तो अब कितमीर के दो मैंने हैं। एक कितमीर तो वो है खजूर के जो गुठली होती है उसके ऊपर जो झिल्ली होती है उसको भी कितमीर बोलते हैं, और जो असहाबे कहफ का कुत्ता था उसका नाम भी कितमीर था। अब देखें भाई, वो किस से मदद मांग रहे हैं? खजूर के ऊपर वाली झिल्ली से मदद मांग रहे हैं या उस कुत्ते से मदद? मैंने इस चीज़ को थोड़ा जब सोशल मीडिया पे डाला, यूट्यूब पे डाला,
تو وہ مجھے بڑے اپنے تعویلات پیش کر رہے تھے، کہتے ہیں دیکھیں جی یہ کتمیر کاف جو ہے یہ بھی قرآن کا لفظ ہے، حرف ہے، اور طوے بھی قرآن کا حرف ہے، تو اس طرح مجھے سنا رہے تھے۔ میں نے ان کو کہا پھر یہ تو عجیب بات ہے، کتا بھی قرآن کا حرف ہے، آپ کاغذ کے اوپر جو ہے ہر طرف سے کتا کتا لکھ کر دے دیں، تو کتا کاف بھی قرآن سے ثابت ہے، قرآن میں ہے، حرف آتا ہے، قرآن تا کا بہت زیادہ آتا ہے، تا کا، اور کاف کا بھی آتا ہے، الف کا بھی آتا ہے، تو اس طرح بہرحال بات آئی گئی ہو گئی تھی۔ تو یاد رکھیے گا ہمارے عملیات میں بھی اس طرح کے روحانی عملیات میں بہت سارے اس طرح کے نمونے ہیں جن کی وجہ سے ہمیں بھی بہت کچھ سننا پڑتی ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ تو کیونکہ میرا موضوع یہ لوگ نہیں ہے، میرا موضوع جادو ہے، جادوگروں کو ایکسپوز کرنا ہے، اس لیے میں اس کی طرف جاتا ہوں، کبھی ان کا بھی آپریشن ضرور کروں گا انشاءاللہ۔ تو جادوگر جو ہوتے ہیں یہ منتر اس طرح کے الفاظ بولتے رہتے ہیں، بار بار الفاظ کا، شرکی الفاظ کا، جب ان کا ایک لیول ہوتا ہے، جیسے تصوف میں مقام ہوتے ہیں نا، لطیفے ہوتے ہیں، لطیفہ قلب ہے، لطیفہ روح ہے، اس طرح چلتے چلتے لطیفہ سر ہے، مختلف لطائف کرنے پڑتے ہیں، یعنی روحانیت کا آپ ایک سٹیپ کر لیتے ہیں تو دوسرے لطیفے میں چلے جاتے ہیں، یعنی دوسرا سبق، پھر تیسرا سبق، پھر اس طرح ایک اس کے منازل ہیں۔ تو اس کی بھی اس طرح شیطانیت کی اس طرح جب آپ کا دماغ کے اوپر پردہ آ جاتا ہے، دل کے اوپر پردہ آ جاتا ہے، اسلام سے بہر ہو جاتے ہیں، ایمان پہلے کمزور ہوتا ہے، پھر بالکل ایمان چلا جاتا ہے، پھر آپ شرک کے ایک اس پہ پہنچ جاتے ہیں، شرک کی ایک معراج پہ پہنچ جاتے ہیں، پھر دوسری اس طرح، میں بلکہ معراج نہیں پستی کی طرف کہوں گا، کیونکہ معراج تو نوری چیزوں کی ہوتی ہے، یہ تو گہرائیوں کی طرف نیچے جانا ہے۔ تو یہ شرک کے اندھیروں کے اندر جب بالکل گمراہ ہو جاتا ہے، اس وقت جادو کا اس نے گویا کچھ لے لیا ہوتا ہے۔ پھر جتنی زیادہ گمراہی کی طرف جاتا ہے، جتنا زیادہ غلط کاموں کی طرف جاتا ہے، تو اس طرح اس کے کام بنتے جاتے ہیں۔ اب دوسری بات یہ بھی یاد رکھیے گا، اس کے پاس شیاطین ضرور آتے ہیں، اس کے پاس موکلین، سحری موکل ضرور ہوتے ہیں، یہ بات نہیں ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، ہوتا ہے، لیکن یہ یاد رکھیے گا یہ اپنے کام نہیں کر سکتے، اپنے ذاتی طور پر ان کی زندگی بے سکونی کی طرف ہوتی ہے، ان کی زندگی کے اندر چین نام کی چیز نہیں ہوتی، راحت نام کی چیز وہ صرف اسلام میں ہے۔ اچھا، اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ یہ جب جادو کرتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ بس چھوڑ دیا اور ٹھا کر کے لگ گیا، نہیں، اس کے لیے بھی ان کو کافی سارے پاپڑ میلنے پڑتے ہیں، اور جب جادو کرتے ہیں تو اگر اس کے اندر کبھی آگے عامل، روحانی عامل کامیاب تگڑا عامل ہو، باریکیوں کو جانتا ہو، ان کو اپنی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں بعض دفعہ جادوگروں کو، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، ہمارے پاس معافیا مانگنے آتے ہیں، پیغام بھیجتے ہیں، تو گویا ان کے پاس اتنی پاور نہیں ہوتی، بس شیطانیت ہوتی ہے، دجالیت، کذب، دھوکہ، فریب، یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو ان چیزوں سے، اس لیے جادو سے بالکل نہیں گھبرانا چاہیے۔ میں تو یہ کہتا رہتا ہوں، جس کا خدا پر کامل یقین ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتلائے ہوئے اعمال جتنے بھی ہیں، شریعت کے اعمال ہیں، ان اعمال کے اوپر اگر وہ پورا اترتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلقین کردہ تمام اشیاء، تمام چیزوں کے اوپر پورا اترتا ہے، اور شریعت کا بالکل ہر لحاظ میں شریعت کا خیال رکھتا ہے، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے محفوظ رہتا ہے، نیکی کی طرف رہتا ہے، نماز وغیرہ کی پابندی کرتا ہے، ایسے بندے کو جادو سے نہیں گھبرانا چاہیے۔ وقتی طور پہ اثرات ہوتے ہیں تو ایسے یقین جانیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، ایسے بندے کا علاج ہمارے لیے بہت زیادہ آسان ہوتا ہے، بہت زیادہ۔ جو بندہ شریعت کے اندر اس کا پورا نہ اترتا ہو، شریعت کے اوپر صحیح کاموں میں نہ آتا ہو، نماز کے اندر سستی کرتا ہو، حلال حرام کی تمیز نہ رکھتا ہو، کھانے پینے میں، نجی معاملات میں، تو پھر ایسے بندے کا علاج، کیونکہ وہ چیزیں اس کی طبیعت کے اندر گھل مل رہی ہوتی ہیں، اب ہمیں نکالنے کے لیے بڑا مسئلہ پیش آ رہا ہوتا ہے۔ لوگ اس کی مختلف دلیلیں دیتے رہتے ہیں، مختلف باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو میرے تجربات کے کسوٹی پر رکھی ہوئی ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھئی جادو جب حقیقت ہے، جب اثر انداز بھی ہوتا ہے، جادو ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر بھی اثر انداز ہوا ہے، حضرات صحابہ کرام کے اوپر بھی اثرات انداز ہوئے ہیں، اس کے جادو ہوتے رہے ہیں اور تاریخ کا حصہ ہیں جادو۔ جب جادو ہوتے ہیں تو اب اس کا کوئی نہ کوئی حل تو ہونا چاہیے، اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن تو ہونا چاہیے، اس سے حفاظت کے لیے اعمال تو ہونے چاہیے۔ بالکل اس کے لیے حفاظت کے لیے میں تو یہی کہتا رہتا ہوں، جمعے کے دن سورۃ کہف پڑھ لینی چاہیے، اور باقی دن جو ہے
ہر روز صبح شام 33 آیات منزل کو پڑھ لینا چاہیے، اور سوتے جو خصوصاً باتھ روم جاتے ہوئے آپ باتھ روم جانے کی دعا، باتھ روم سے نکلتے ہوئے باتھ روم سے نکلنے کی دعا، اور اسی طرح رات کو سوتے ہوئے آیت الکرسی کا معمول رکھیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ چیزیں کچھ نہیں بگاڑ سکیں گی آپ کا، آپ اپنے اللہ پر کامل بھروسہ رکھیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔